ہوا. وزیر مملکت برائے دفاعی پیداوار سردار سلیم حیدر اور امور داخلہ کی سٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین سینیٹر طلحہ محمود نے بھی مزار پر حاضری دی. وزیر مملکت نے کہا کہ بزرگان دین کا احترام ہر شخص پر لازم ہے، ان کی وجہ سے ہی دنیا کے کونے کونے میں اسلام کی روشنی پھیلی. انہوں نے امت مسلمہ کے اتحاد کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ ہمیں فروعی اختلافات سے بالا تر ہو کر اجتماعی مسائل کی طرف توجہ دینی چاہیے. ایک وقت میں دو دلہنوں کے ساتھ